کسی مصیبت سے حفاظت کے لیے، یا آئی ہوئی مصیبت کو دور کرنے کے لیے، یا اللہ کی رحمت کو متوجہ کرنے کے لیے اجتماعی طور پر صدقہ خیرات کرنا کیسا ہے؟ دیکھیے، کسی مصیبت سے حفاظت کے لیے یا آئی ہوئی مصیبت کو ٹالنے اور دور کرنے کے لیے یا اللہ کی رحمت کو متوجہ کرنے کے لیے صدقہ خیرات بہت اہم رول ادا کرتا ہے۔ حدیث میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ صدقہ رب کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، بری موت سے بچاتا ہے۔ صدقۃ السر تطفئ غضب الرب، چپکے سے دیا ہوا صدقہ یہ رب کے غضب کو اور غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ اس لیے مصیبت سے حفاظت کے لیے صدقہ اور خیرات کرنا چاہیے، یا اللہ کی رحمت کو متوجہ کرنے کے لیے بھی خیرات کرنا چاہیے۔ اس کے لیے علماء نے یہ لکھا ہے کہ انفرادی طور پر، الگ الگ طور پر ہر انسان اپنے اعتبار سے صدقہ خیرات کرے تو یہ بہتر ہے، لیکن اگر کبھی کسی موقع پر اجتماعی چندہ کر کے گھر گھر جا کر ہر انسان سے مل کر اگر چندہ جمع کیا جائے اور پھر اجتماعی طور پر کوئی چیز صدقہ اور خیرات کی جائے تو اس کی بھی گنجائش ہے، لیکن چونکہ اس میں بعض مرتبہ جبر ہوتا ہے، دباؤ ہوتا ہے، سماجی دباؤ کی بنیاد پر یا لوگوں کی دباؤ کی بنیاد پر لوگ چندہ دیتے ہیں، یا یہ کہ بعض مرتبہ ریا اور نمود کا بھی اندیشہ ہوتا ہے اور امکان ہوتا ہے، اور چونکہ اجتماعی صدقے میں طیب نفس، یعنی دینے والے کی نفس کی دل کی رضامندی اور خوشی شامل ہے، یعنی یہ یقینی بات نہیں ہے، اس لیے علماء نے یہ کہا ہے کہ اجتماعی طور کے بجائے انفرادی طور پر صدقہ خیرات کرنا چاہیے۔ بہرحال گنجائش تو اجتماعی صدقہ خیرات کی بھی ہے، اور عام طور پر بارش نہیں ہوتی نا تو اس موقع پر لوگ اس طرح چندہ جمع کر کے میٹھے چاول پکاتے ہیں یا کوئی چیز پکاتے ہیں، خاص طور پر بچوں کو کھلاتے ہیں اور عام لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو میں نے بتایا کہ اجتماعی طور پر گنجائش تو بہرحال ہے، لیکن بارش اتارنے کے لیے اور بارش کے لیے سب سے بہترین عمل جو ہے، جو حدیث سے ثابت ہے، وہ ایسے موقع پر کرنا چاہیے، اور وہ یہ کہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے اور نماز استسقاء، صلاۃ الاستسقاء جو ہے وہ کرنا چاہیے، انفرادی طور پر صدقہ و خیرات کریں۔